डॉक्टर मन्नान बलूच, एक मुहालिज से कौमी रहनुमा तक का सफ़र। लतीफ़ बलूच। डॉक्टर मन्नान बलूच कौमी शऊर और बसीरत से लेस एक कौमी रहनुमा थे। उन्होंने बलूच कौम की ग़ुलामी का बग़ौर मुशाहिदा करके इस नतीजे पर पहुंचा था कि बलूच कुदरती तौर पर ग़ुलाम, पसमानदा और जहालत के अंधेरों में नहीं डूबे हैं, बल्कि उन्हें ग़ुलाम, पसमानदा और जहालत में रखने में पाकिस्तानी कब्ज़ागिरियत का अमल दखल है। उन्होंने ज़माने तालिब इल्मी से कौमी जहद से वाबस्ता रह कर अपनी हिस्सा तहरीक में डाला, लेकिन जब 2000 की दहाई में हालत खरोट बदलने लगे और एक बार फिर नज़रियाती सरहदें तकसीम होने लगीं, BNM का ज़हूर शहीद वजह ग़ुलाम अहमद बलूच की क़यादत में हुआ। उस वक्त मुख्तलिफ पार्टियों में मुनक़सिम नज़रियाती सियासी कारकुन दोबारा एक मरकज़ में जमा होने लगे और कौमी आज़ादी की सिंगल पॉइंट पर जद्दोजहद के लिए कमर बस्ता हुए। जहाँ बलूच मुत्तहिद हो रहे थे और नई सफ़बंदियों का आगाज़ होने लगा था, वहीं काबिज़ रियासत भी बलूच तहरीक को कुचलने के लिए जबर का आगाज़ कर चुकी थी। एक बार फिर बलूचिस्तान के सियासी उफ़क़ पर स्याह बादल मंडलाने लगे। सियासी कारकुनों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन का सिलसिला शुरू हुआ और इस दौरान 2006 में नवाब अकबर खान बुगटी की एक फ़ौजी जारियत में शहादत के बाद सियासी और मुसल्लह महाज पर मुज़ाहमत में शिद्दत और जिद्दत पैदा हुई। रियासती जबर का सिलसिला तेज़ हुआ। जबरी गुमशुदगियों, सियासी कारकुनों के टारगेट किलिंग और मसख शुदा लाशें मिलने का सिलसिला शुरू हुआ। 2009 में BNM के चेयरमैन वजह ग़ुलाम अहमद, शेर मोहम्मद और लाला मुनीर को पहले जबरी गुमशुदगी का निशाना बनाया गया, फिर उनकी मसख शुदा लाशें मुर्गाब से मिली। इसके बाद BNM की क़यादत के ख़िलाफ़ रियासती जबर का सिलसिला तेज़ हुआ। एक एक करके रहनुमाओं को टारगेट किया जाता रहा। शहीद रसूल बख्श मेंगल की सिगरेट से दागी की लाश हुत्तल में एक दरख्त से लटकी हुई मिली। बलूचिस्तान के तूल व हर्ज में BNM, BSO आज़ाद और कौमी तहरीक से वाबस्ता कारकुनों की जबरी गुमशुदगियों और मारो और बैंकों का सिलसिला दिन बदन बढ़ता गया। हाजी अब्दुल रज़ाक, समद तगरानी, नसीर कमालान, नाकू खैर बख्श समेत दीगर बहुत से रहनुमा शहीद किए गए। इस दौरान BNM के नज़रियाती तौर पर कमिटेड रहनुमाओं ने रियासती जबर के ख़िलाफ़ कौमी शऊर फैलाने का सिलसिला शुरू किया। 2009 में शहीद वजह ग़ुलाम अहमद की शहादत के बाद 2010 में BNM के कौमी कौंसल सेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें डॉक्टर मन्नान बलूच सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हुए। उन्होंने बलूचिस्तान भर में BNM को फ़हाल करने और बलूच नौजवानों को कौमी तहरीक और जद्दोजहद से वाबस्ता करने के लिए दौरे किए, स्टडी सर्कल्स और तरबती प्रोग्राम्स का आगाज़ किया और नौजवानों की जहनों में पाई जाने वाली खलश को ख़त्म करने के लिए उन्हें सवाल करने का हौसला दिया। 2014 में डॉक्टर मन्नान बलूच दोबारा BNM के सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हुए, लेकिन उन्होंने अपनी जद्दोजहद का तसलसल जारी रखा। जब उन्हें 30 जनवरी 2016 को मस्तंग में एक फ़ौजी जारियत के दौरान उनके साथियों नौरोज़, अशरफ, हनीफ और साजिद बलूच के हमरा शहीद किया गया। वो तंजीमी दौरे पर थे। डॉक्टर मन्नान बलूच अपनी ज़ात से ज़्यादा कौमी तहरीक को मुकद्दम रखते थे, इसलिए वो तमाम तर रियासती मज़ालिम से आगाह होने के बावजूद कभी भी खौफ और मायूसी का शिकार नहीं हुए। उन्होंने अपने लहू से तहरीक की आबियारी की। आज जिस तरह बलूच नौजवान जोक दर जोक तहरीक से वाबस्ता हो रहे हैं, ये शहीद मन्नान बलूच और चेयरमैन जायद और जाकिर मजीद जैसे बेखौफ, बाइल्म और नज़रियाती रहनुमाओं की बेलोस कौमी जद्दोजहद का नतीजा है। मन्नान बलूच ने अपनी जान का नजराना पेश किया और चेयरमैन जायद और जाकिर मजीद कई बरसों से जिंदानों में अजियतें सह रहे हैं, लेकिन उन्होंने मुसाहलत के बजाय मुज़ाहमत का इंतखाब किया। आज उनकी साबित कदमी की वजह से मुज़ाहमत को बलूच नौजवान अपनी ज़िंदगी का मकसद करार दे रहे हैं। बलूच ख़वातीन में शऊरी उबार डॉक्टर मारंग, डॉक्टर शली, सम्मी दीन और डॉक्टर सबिया बलूच की क़यादत में बलूच कौमी मुज़ाहमती फ़िक्र का असर नो आया इन अजीम रहनुमाओं की कुर्बानियों और शहीद वतन करीमा बलूच की मेहनत का समर है। उन्होंने जो दरख्त लगाए और अपने खून से उनकी आबियारी की, वो दरख्त आज तनावर बन चुके हैं
اور آندھیوں اور طوفانوں کے سامنے مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ آزادی کے لیے لہو کا نذرانہ پیش کیا جاتا ہے۔ ساتھیوں کے دوران سفر بچھڑ جانا انتہائی تکلیف دہ ہوتا ہے، لیکن ایک خوبصورت منزل پر پہنچنے، قوم کو غلامی سے نکالنے اور ایک آسودہ زندگی دینے کے لیے لہو کا نذرانہ پیش کرنا بھی ضروری ہے۔ آج جس طرح بلوچ نوجوان سروں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، یہ اس بات کا واضح اظہار ہے کہ بلوچ کسی صورت اور کسی قیمت غلامی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، بلکہ آزادی کے لیے ہر قیمت چکانے کے لیے تیار ہیں۔ ڈاکٹر منان بلوچ کی جدوجہد اور قربانی تاریخ کے اوراق پر ہمیشہ جگمگاتی رہے گی، اور شہید ڈاکٹر منان بلوچ کا نام بلوچستان کی سیاسی تاریخ میں سنہری الفاظ سے لکھا جائے گا۔ وہ ایک معالج، دانشور، سیاسی استاد تھے جنہوں نے اپنی پوری زندگی بلوچ قوم کی آزادی اور خود مختاری کے لیے وقف کر دی۔ BNM کے سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے ان کی خدمات اور قربانی نے بلوچ قومی تحریک کو ایک نئی شناخت دی اور عوام کو قومی شعور کی جانب راغب کیا۔ ڈاکٹر منان بلوچ قومی تحریک کا وہ نام ہے جو آزادی، خود مختاری اور وجودی سیاست کا استعارہ بن چکے ہیں۔ ان کی زندگی فکری بیداری، سیاسی مزاحمت اور نو آبادیاتی جبر کے خلاف شعوری انقلاب کی ایک زندہ مثال ہے۔ ان کی شخصیت ثابت کرتی ہے کہ ایک فرد اپنی ذات کو پس پشت ڈال کر قوم کی اجتماعی فکر کا محور بن سکتا ہے، جو قوم کی تقدیر کو بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ انہوں نے اپنی عملی زندگی ایک معالج کے طور پر شروع کی، لیکن جلدی انہیں ادراک ہوا کہ بلوچ عوام کے مسائل کا بنیادی سبب محض جسمانی بیماریاں یا سماجی پسماندگی نہیں، بلکہ ایسا نو آبادیاتی جبر ہے جو قوم کی شناخت، وسائل اور وجود کو ختم کرنے کے در پہ ہے۔ یہی شعور ان کے لیے ایک فکری انقلاب کا سبب بنا، اور انہوں نے اپنے پیشہ ورانہ زندگی کو ترک کرتے ہوئے قومی آزادی کی تحریک میں شمولیت کی۔ ان کی فکری تعلیمات اور شعوری رہنمائی میں BNM نے نو آبادیاتی نظام کے خلاف ایک منظم جدوجہد کی بنیاد رکھی، جس کا مقصد پاکستانی تسلط کے خاتمے اور بلوچ قوم کی حق آزادی کی بحالی تھا۔ ڈاکٹر منان بلوچ کی جدوجہد میں یہ فلسفہ نمایاں تھا کہ نو آبادیاتی جبر صرف زمین اور وسائل پر قابض نہیں ہوتا، بلکہ ایک قوم کی شعور، زبان، ثقافت اور شناخت کو بھی مسخ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آزادی کسی کی بخشش نہیں، بلکہ وہ حق ہے جسے جدوجہد اور قربانیوں کے ذریعے حاصل کیا جاتا ہے۔ جب تک کہ قوم اپنی شعوری زنجیروں کو نہیں توڑے گی، وہ حقیقی آزادی حاصل نہیں کر سکتی۔ انہوں نے اپنی زندگی کو نو آبادیاتی نظام کے خلاف عملی انقلاب کے لیے وقف کر دیا۔ ان کا نظریہ تھا کہ سماجی انصاف اور سیاسی خود مختاری کا اصول ایک مسلسل جدوجہد کا تقاضا کرتا ہے، جس میں ہر فرد کو اپنی ذمہ داری کا شعور ہونا ضروری ہے۔ 30 جنوری 2016 کو مستونگ کے علاقے کے لدتھو میں جب ریاستی جارحیت کے دوران ڈاکٹر منان بلوچ اور ان کے 4 ساتھی شہید کر دیے گئے، یہ واقعہ نہ صرف بلوچ قومی تحریک کے لیے ایک بڑا صدمہ تھا، بلکہ اس نے قومی شعور کو مزید بیدار کرنے کا کام کیا۔ ان کی شہادت نے یہ ثابت کیا کہ نو آبادیاتی جبر کے خلاف تحریکیں قربانیوں کے بغیر کامیاب نہیں ہوتی۔ ڈاکٹر منان بلوچ کی جدوجہد نو آبادیاتی مزاحمت اور قومی آزادی کے اصولوں پر مبنی تھی۔ ان کے نظریات اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ آزادی صرف ریاستی ڈھانچوں اور سرحدوں کی تبدیلی کا نام نہیں، بلکہ ایک فکری اور سماجی انقلاب کا تقاضا کرتی ہے، جس میں ہر فرد کی شمولیت ضروری ہے۔ ان کی شہادت کے بعد بلوچ نیشنل موومنٹ نے ان کے نظریات کو اپنی تحریک کا مرکز بنایا اور ان کے خوابوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اپنی جدوجہد کو مزید تقویت دی۔ ان کا پیغام آج بھی ایک گہری فکری روشنی فراہم کرتا ہے، جو یہ درس دیتا ہے کہ آزادی کوئی تحفہ نہیں، بلکہ ایک حقیقت ہے جسے قربانی، شعور اور مزاحمت کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ شہید ڈاکٹر منان بلوچ کی زندگی یہ سبق دیتی ہے کہ حقیقی آزادی کے لیے لازم ہے کہ قوم نہ صرف اپنی مادی ضروریات بلکہ اپنی فکری اور وجودی آزادی کے لیے بھی جدوجہد کرے۔ ان کی قربانی اس بات کا ثبوت ہے کہ آزادی کی تحریکیں صرف جسمانی مزاحمت سے نہیں، بلکہ فکری انقلاب اور اجتماعی شعور کی بیداری سے کامیاب ہوتی ہیں۔ شہید اپنے لہو سے تاریخ رقم کرتے ہیں اور قوموں کو غلامی کی زنجیروں سے نجات کا راستہ دکھاتے ہیں۔ ان کی قربانیاں محض واقعات نہیں، بلکہ انقلابات کا پیش خیمہ ہوتی ہیں۔ شہید ڈاکٹر منان بلوچ کی زندگی،
جدوجہد اور تعلیمات اس بات کا واضح ثبوت ہیں کہ آزادی کے خواب قربانیوں اور شعور کی آبیاری سے حقیقت بنتے ہیں اور وہ مشعل راہ بن کر بلوچ قوم کی ذہنوں میں روشنی کرتے رہیں گے۔